دستِ جنابِ امیر ہے، من کنتوں کا لبوں پہ بیان بے نظیر ہے۔ دستِ نبی میں دستِ جنابِ امیر ہے، من کنتوں کا لبوں پہ بیان بے نظیر ہے۔ اعلان علی کی پاک ولایت کا ہے گواہ، اعلان علی کی پاک ولایت کا ہے گواہ۔ مومن کی عید اصل میں عید غدیر، مومن کی عید اصل میں عید غدیر ہے۔ چار مصرے اور ہیں۔ آکے پالان کے منبر پہ یہ سرور بولے، آکے پالان کے منبر پہ یہ سرور بولے، جس کو توحید پہ شک ہے ذرا آنکھیں کھولے۔ آج کامل تمہیں توحید سکھا دیتے ہیں، آج کامل تمہیں توحید سکھا دیتے ہیں، آج تم میں تمہیں اللہ ہی دکھا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ،